طالبات حکومت نہیں مان رہی تو بیچارے عوام کا کیا قصور؟ کسانوں کے احتجاج سے شہر کی ٹریفک کا نظام درہم برہم ہو گیا، گاڑیوں کی میلوں لمبی قطاریں، منٹوں کا سفر گھنٹوں میں طے ہوا۔ تھوکر نیاز بیگ پر احتجاج کے باعث شہر کے داخلی اور خارجی راستے بند کیا ہوئے کہ جو جہاں تھا وہیں پھنس گیا۔ لاہور کو آنے والے مسافروں کو شہر میں داخل ہونے کے لیے گھنٹوں لگ گئے، تو دوسرے شہروں کو جانے والوں کو بھی اپنا پلان بدلنا پڑا۔ یوں تو شہر کی ہر بڑی سڑک پر ٹریفک کا دباؤ ہے، لیکن کینال روڈ کا تو ہے اور بھی برا حال۔ جوہر ٹاؤن، اقبال ٹاؤن، وفاقی کالونی، گلشن راوی اور سبزہ زار کو متبادل راستوں کے طور پر استعمال کرنے والے بھی خوار ہو گئے۔ ادھر رات سے احتجاج جاری ہے، لیکن اس کے باوجود ٹریفک پولیس متبادل راستوں پر ٹریفک کو رواں رکھنے میں ناکام ہو گئی۔ وارڈن سمیت دیگر عملہ شدید ٹریفک کو سنبھال نہیں پا رہا۔ مطالبات کے حق کے لیے نکلے کسان اپنی جگہ درست مان بھی لیے جائیں تو مظاہروں سے پریشان ہونے والے شہریوں کی بات کون سنے گا؟ مجاہد شیخ، لاہور نیوز۔